أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی میں ویکھا اپنے ولے کچھ نہیں پلے کچھ نہیں پلے جی میں ویکھا اس سے ولے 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 اسی باری تعالی سے کے نام سے ابتدا کر رہا ہوں جس کے نام سے ہر ابتدا ہے جس کے نام پر ہر انتہا ہے تیری حمد و ثنا الحمدللہ کہ تو میرے محمد کا خدا میرے بزرگوں اور دوستوں میرا دل تو یہ چاہتا ہے کہ میں ایک ایک کے پاس آ کر آپ کا شکریہ ادا کروں بہت سارے لوگوں کو میں پہچانتا ہوں آپ نے تکلیف کی بھائی آپ خاموش آپ نے تکلیف کی میڈیا کے دوستوں کا خاص طور پہ میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور معذرت خواہ بھی ہوں میں جب پنڈی سے آ رہا تھا تو میڈیا کے کئی دوستوں نے کہا کہ ہم وین بھیج رہے ہیں یہ کر رہے ہیں تو میں نے کہا کہ یار میرے کوئی جلسہ نہیں ہے یہ میرے گھر کی ایک میٹنگ ہے اور گھر کی میٹنگ میں اور طرح کی باتیں کرتا ہوں گاؤں کی باتیں کرتا ہوں علاقے کی باتیں کرتا ہوں تو مہربانی ہے میں جب جلسہ کروں گا تو میڈیا والوں کو بلاؤں گا تو میں نے ان کو روک دیا اس کے باوجود چند دوست آئے میں ان کا یار بس کرو جی ایم یار میں اس کے باوجود یہ دوست آئے میں ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں ان سے معذرت خواہ بھی ہوں کیونکہ یہ میرے گھر کے لوگ ہیں اور میں گھر کے لوگوں سے گھر کی باتیں کر رہا ہوں سیاسی باتیں یا قومی باتیں سیاست کی نہیں کر رہا مگر میرے گاؤں کے لوگوں میرے گھر کے لوگوں میرے علاقے کے لوگوں آپ نے میرا ایمان تازہ کر دیا جو میں کہتا تھا کہ میں صرف چلوں گا تو حلال راستے پہ چلوں گا حق کے راستے پہ چلوں گا حسینیت کے راستے پہ چلوں گا کوئی کتنا بڑا ہی کیوں نہ ہو مجھ سے غلط کام نہ سوچے نہ میرے سے کرائے میں سوچا کہ میں اکیلا تھا مگر نہیں علاقہ میرے ساتھ اگلے دن مولانا فضل الرحمان صاحب جو میرے دوست ہیں جس سے میرے سے تعلق ہے بڑا پرانا تعلق ہے ان کا ایک بیان میں اب یہ میڈیا نہ لگا رہی ہے میں ویسے آپ کو بتانے کی کر رہا ہوں وہ کہہ رہے تھے کہ خزاں جائے بہار آئے نہ آئے نہیں مولانا صاحب آپ کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا آپ کو کہنا یہ چاہیے تھا کہ یہ نغمہ فصل گل و لالا کا نہیں پابند خزاں ہو یا بہار لا الہ الا اللہ اور علاقے والوں آپ نے ثابت کر دیا کہ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے خدا کی قسم حکم ازاں لا الہ الا اللہ چار سال سے اقتدار کا روزہ رکھا تھا مجھے لگتا ہے کہ روزے کا افطار آپ اور میں مل کر بڑے دھوم دھام سے کریں گے مگر ایک بات سمجھ لو جو میری مجبوری ہے مجھے 35 سال قومی سیاست میں ہو گئے ہیں 35 سال ہو گئے ہیں یہ میں کرنے والا نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کرنے والی ہے وسیلہ اس نے مجھے بنایا آج اس مقام پہ کھڑے ہیں کسی کے نزدیک میں نے اپنے پہلے تو نہیں کسی جلسے کا میں نے آغاز کیا تھا یہاں کی زمینیں چند سو روپے کنال تھی آج انصاف کرو چوندرے والوں
ये चंद सौ रुपए कनाल की जमीनें नहीं है, चंद हजार कनाल की जमीनें नहीं है, लाखों रुपए कनाल की जमीनें नहीं है, करोड़ों रुपए कनाल की जमीनें हैं। मगर ये ऐसे नहीं हुआ, ये उसके कर्म से हुआ और उसने किसी शख्स को वसीला बनाया। चौधरी निसार अली खान, चौधरी निसार अली खान। लोग कहते हैं इलेक्शन आया तो फलां आएगा, मुकाबला फलां आएगा, आने दो जो मर्जी आए। मैंने अपनी जिंदगी इस इलाके की खिदमत में खर्च की है, मेरी जवानी इस इलाके में लगी है, मुझे इस इलाके का एक गांव, एक भोग, एक छोटी से छोटी झोंक बता दो जहां मेरी खिदमत का निशान मौजूद नहीं है। तो कोई माई का लाल इलेक्शन वोट लेने आए तो पहले मेरे से मुकाबला करेंगे, उससे क्या किया और मैंने क्या किया। कोई सियासतदान, कौमी सियासतदान नहीं कहता कि मेरे हलके में एक एक गांव में मेरी खिदमत का निशान है। मैं कहता हूं कि एक एक गांव में मेरी खिदमत का निशान है। और चौंधे वाले लोकल इलाका नहीं, जरा जमुना आवे आके वोट ले लेवे। इन लोगों को वोट लेना आसान नहीं। और ये लोग जमीर फिरोज भी नहीं है, ये अपने मकान सारे से खाली Thank you.